टिंकू और मानू दोनों भाई थे। वो दोनों जूते बनाने का काम किया करते थे। अरे टिंकू, तुम्हारे जूते तैयार नहीं हुए। मैं तो जंगल का चक्कर लगाने जा रहा हूँ। भैया, बस कुछ ही जूते बाकी रह गए हैं, कुछ देर रुक जाओ। एक तो तुम वक्त बहुत लगाते हो। मुझे देखो, मैंने भी तो इतने ही जूते तैयार किए हैं। कब से मैंने तैयार कर लिए हैं। भैया, आप सिलाई बहुत डेली लगाते हैं। पहले भी बहुत ग्राहक शिकायत कर रहे थे कि आपके बनाए हुए जूते जल्द ही टूट जाते हैं। बस बस, अपना मुंह बंद रखो, चलो जल्दी से। इसी जंगल में बिल्लू अपनी माँ टूनी के साथ रहता था। बिल्लू, क्या बात है, तुम बाहर खेलने गए थे ना, इतनी जल्दी वापस कैसे आ गए। मुझे नहीं खेलने जाना, सब बच्चों के पास नई जूतियाँ हैं, सिर्फ मेरे पास ही जूते नहीं हैं। सब मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं आइंदा से कहीं भी नहीं जाऊँगा। बिल्लू, तुम अच्छे से जानते हो कि मेरे पास तुम्हारे जूता लेने के लिए पैसे नहीं हैं, फिर जिद क्यों करते हो। अच्छा, मैं वादा करती हूँ, जब भी मेरे पास पैसे आएंगे तो तुम्हें जूता ले दूंगी। तभी वहाँ से मानू और टिंकू जूते लेकर गुजर रहे थे। बिल्लू जूतों को देखकर कहता है, बस माँ, तुम रोज ही ऐसे कहती हो। मुझे आज उस चाचू से जूता लेकर दो, वरना मैं घर नहीं जाऊँगा। तभी टूनी उनसे कहती है, भैया, ये जूता कितने का है। बहन जी, 4 रुपए का है। 4 रुपए का? मगर मेरे पास तो इतने पैसे नहीं हैं। बच्चे का जूता, और वो भी इतना महंगा। बहन जी, लेना है तो ले लो, बच्चा जिद कर रहा है। नहीं लेना तो बातें मत सुनाओ। मुझे आज उस चाचू से जूता लेकर दो, वरना मैं घर नहीं जाऊंगा। तभी टूनी उनसे कहती है, भैया, ये जूता कितने का है। बहन जी, 4 रुपए का है। 4 रुपए का? मगर मेरे पास तो इतने पैसे नहीं हैं। बच्चे का जूता, और वो भी इतना महंगा। बहन जी, लेना है तो ले लो, बच्चा जिद कर रहा है। नहीं लेना तो बातें मत सुनाओ। नहीं भाई, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। वो बिल्लू को लेकर वहाँ से चली जाती है। भैया, तुमने झूठ क्यों बोला, जूता तो सिर्फ 2 रुपए का है। इतनी महंगाई हो गई है, मेरा अब इससे गुजारा नहीं होता, और कब तक हम 2 रुपए का जूता बेचा करेंगे। बस आज से मैंने जूता 4 रुपए का ही बेचना है। जिसे लेना है वो ले, जिसे नहीं लेना वो ना ले। लेकिन भैया, मैं तो 2 रुपए का ही बेचूंगा। तो ठीक है, पैसे भी इस हिसाब से ही तकसीम होंगे, तुम कम पैसे ले लेना। मानू चिड़ा बहुत बेईमान था। वो जूतों की सिलाई भी ठीक से नहीं करता था और बेचता भी महंगे था। आज सुबह ही जिमी काका उसकी दुकान पर आते हैं। अरे टिंकू, ये मानू चिड़ा कहाँ पर है। भैया तो सो रहे हैं, क्या बात है, आप मुझे बता दें। अभी मैंने कुछ दिन पहले ही इससे जूता लिया है और सारा जूता टूट भी गया है। इसे ज़रा बुलाओ, मुझे नया जूता दे इसके बदले। उनकी आवाज़ सुनकर मानू चिड़ा भी बाहर आ जाता है। जिमी चाचा, तुम्हारी ज़ुबान कुछ ज़्यादा ही चल रही है। इतने दिन हो गए हैं तुमने मुझसे जूता लिया था, अब टूटेगा ही ना। और वैसे भी ज़रा ध्यान से इस्तेमाल किया करो। एक तो जूता ठीक से सिलाई नहीं करते, ऊपर से बातें भी सुना रहे हो। आज के बाद मैं तुमसे जूता नहीं लूँगा, बल्कि सभी पक्षियों को जाकर कहता हूँ, कोई भी तुमसे जूता नहीं खरीदेगा। भैया, ये आपने क्या किया। आपको आराम से बात करनी चाहिए थी, इसमें हमारी ही गलती है। आपने जूता ठीक से सिलाई नहीं किया, मैंने देखा था उनका जूता। तुमको तो सिर्फ मुझ में ही बुराइयां नजर आती हैं। बस किसी को कुछ मत कहना। अगर तुम्हें मेरे साथ काम नहीं करना तो मत करो, मैं खुद से अपना काम कर लूँगा। बस बहुत हो गया, मैंने तुम्हारी बहुत बातें सुन ली। फिर वो दोनों अलग से काम करना शुरू कर देते हैं। चीनू अपने जूते अलहदा बनाया करता था, वो बहुत मेहनत के साथ काम करता था। अब सभी जंगल वाले सिर्फ उससे ही जूता खरीदते थे, और जो कोई अगर मानू से खरीदता भी तो वो उसे वापस कर जाता। इसी तरह एक दिन फिर टिंकू जूते बेचने जा रहा था, तब उसने उसी बच्चे को देखा। उस बच्चे के पाँव में अब भी जूती नहीं थी।
وہ اس کے پاس جاتا ہے۔ منّے، تمہارے پاس جوتا نہیں ہے نا؟ یہ لو میری طرف سے۔ نہیں بھیا، ماں نے منع کیا ہے کہ کسی سے بھی کوئی چیز نہیں لینی۔ تبھی ٹونی بھی باہر آ جاتی ہے۔ وہ یہ سب کچھ سن لیتی ہے۔ نہیں بھائی صاحب، آپ یہ رہنے دیں، میرے پاس جب بھی پیسے ہوں گے میں اسے جوتا لے دوں گی۔ یہ تو بچہ ہے نا، بس اس دن یوں ہی ضد کر رہا تھا۔ کوئی بات نہیں بہن جی، آپ مجھے بھیا بھی کہہ رہی ہیں اور منع بھی کر رہی ہیں۔ اچھا چلیں، آپ یہ جوتا رکھ لیں، جب بھی آپ کے پاس پیسے ہوں گے آپ مجھے 2 روپے دے دیجیے گا۔ 2 روپے؟ لیکن اس دن وہ بھائی صاحب تو 4 روپے کا بتا رہے تھے۔ وہ میرے بھیا ہیں، وہ بس کچھ مہنگے جوتے دیتے ہیں، آپ بے فکر رہیں، میں سب کو 2 روپے کا ہی دیتا ہوں۔ بیلو نیا جوتا پا کر بہت خوش تھا۔ اسی طرح دن بیت رہے تھے۔ مانو چڑیا سے کسی نے بھی کوئی جوتا نہیں خریدا تھا، اس کی سب جوتیاں پڑی پڑی پرانی ہو رہی تھیں۔ ایک دن پھر وہ ٹنکو کے پاس آتا ہے۔ میرے پاس سے کوئی بھی جوتا نہیں خرید رہا، میری ساری جوتیاں خراب ہو چکی ہیں، مجھے معاف کر دو، کیا ہم دوبارہ سے اکٹھے کام کر سکتے ہیں؟ میں وعدہ کرتا ہوں میں اب ٹھیک سے جوتے بنایا کروں گا۔ ٹھیک ہے بھیا، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، آپ نے اسے دیکھ لیا نا، ہمیں محنت اور ایمانداری کے ساتھ ہی کام کرنا چاہیے۔ اگر ہم محنت کے ساتھ کام کریں تو اس میں ہمیں ضرور سفلتا ملتی۔ گندم کی کٹائی کا موسم شروع ہونے والا تھا۔ ٹونی چڑیا اور اس کی بہت سی ساتھی پکشیوں نے گندم کے کھیت میں انڈے دیے تھے۔ ٹونی، ہمیں بہت ڈر لگ رہا ہے، یہ انسان تو کبھی بھی فصل کی کاشت شروع کر دیں گے، پھر ہمارا اور ہمارے انڈوں کا کیا بنے گا؟ ہاں مینا، مجھے بھی بس اسی بات کی فکر ہے، ہمارے انڈے ہی تو ہمارے جینے کا سہارا ہے۔ اگر یہ انسان لوگ ہمارے پیڑ نہ کاٹیں تو ہم پیڑوں پر ہی اپنا گھونسلہ بنائیں، لیکن ان کو تو صرف اپنی ہی فکر ہے۔ سومی، تمہارے انڈے تو پچھلی دفعہ بھی کھیتوں میں جل گئے تھے۔ مجھے اچھے سے یاد ہے، لیکن اس بار میں ایسا کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ اس زمین پر ہمارا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا ان لوگوں کا ہے۔ تم سب فکر مت کرو، بس اوپر والے پر بھروسہ رکھو، وہ بہتر کرے گا۔ اسی طرح کچھ دن بیت جاتے ہیں اور پھر ایک دن فصلوں کی کٹائی شروع ہو جاتی ہے۔ انسان اپنے ساتھ بہت بڑی مشینیں بھی لائے تھے، وہ بہت تیزی سے فصلیں کاٹ رہے تھے۔ ٹونی کے کھیت کی بھی باری آ چکی تھی۔ مینا، سومی اور لوسی، تم تینوں میرے ساتھ چلو، ہم کسان کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں، شاید وہ ہماری بات سن لیں۔ میں نہیں جاؤں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں یہیں پر بیٹھی مر جاؤں گی، مگر اپنے انڈے چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ مینا، سمجھنے کی کوشش کرو، ہمارے کھیت کی فصل وہ کاٹ چکے ہیں، بس اب وہ باقیات کو جلانے کی تیاری کر رہے ہیں، کچھ ہی دیر میں وہ کھیتوں میں آگ لگا دیں گے، ہمیں کسی نہ کسی طرح ان کو روکنا ہوگا۔ میں اپنے انڈوں کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، مجھے ہی کچھ کرنا ہوگا۔ پھر ٹونی خود ہی ہمت جٹا کر جاتی ہے۔ رامو کسان اور اس کی چھوٹی لڑکی مانو کھیت میں آئی ہوئی تھی، وہ ان کے آگے جا کر رونا شروع کر دیتی ہیں۔ کیا بات ہے ننھی چڑیا، تم کچھ پریشان لگ رہی ہو؟ پھر ٹونی اس کو اپنے انڈوں کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ مانو بیٹا، کہاں لگ گئی ہو؟ جلدی کرو، ہمیں کھیت میں آگ لگا کر گھر بھی تو جانا ہے، تمہاری ماں انتظار کر رہی ہوگی۔ بابا، یہ چڑیا کچھ پریشان لگ رہی ہے، ہمیں اس کی بات سننی چاہیے، یہ شاید کچھ دکھانا چاہ رہی ہے۔ ارے بیٹا چھوڑو بھی، پلیز ایک بار بابا۔ پھر وہ دونوں ٹونی کے پیچھے چلتے ہیں۔ ٹونی ان کو اپنے انڈے اور دوسرے پکشی بھی دکھاتی ہے۔ ہمیں بس کچھ دنوں کی مہلت دے دو، جیسے ہی ہمارے انڈے پھوٹ جائیں گے ہم چلے جائیں گے۔ بابا، شاید یہ کہنا چاہ رہی ہے اس کھیت میں اس کے انڈے ہیں اور ہم ابھی آگ نہ جلائیں، جب ان کے انڈے پھوٹ جائیں تو پھر ہم کھیت جلا لیں۔ بابا، اگر ہم ایسا کر لیں تو ہمیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا،
मगर इन मासूम पक्षियों के अंडे बच जाएंगे। अच्छा ठीक है बेटी, लेकिन इन पक्षियों को भी तो ख्याल रखना चाहिए, और फसल की कटाई के बाद आग भी लगाते हैं, लेकिन फिर भी ये पक्षी यहीं पर अंडे देते हैं। मुझे लगता है इसमें भी हमारा ही कसूर है। अगर हम लोग जंगल से पेड़ न काटें तो इससे इन पक्षियों को दाने और रहने के लिए यहाँ नहीं आना पड़े। बाबा, मैं सोच रही हूँ क्यों ना हम सब अपने घरों में पेड़ लगाएं और बाहर भी जहाँ कहीं भी कोई खाली जगह हो। इससे हमें भी गर्मी से बचने के लिए छांव और ऑक्सीजन भी मिलती रहेगी, और इन मासूम पक्षियों को घोंसला बनाने में भी दिक्कत नहीं होगी। फिर मानो अपने घर जाकर शहर में एक पेड़ लगाती है, वो अपने सभी दोस्तों को भी पेड़ लगाने का कहती है। इसी तरह उसकी देखा देखी सभी पेड़ लगाते हैं। कुछ ही दिनों में टूनी और बाकी पक्षियों के अंडे भी फूट जाते हैं और वो सब खेत से चली जाती हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने आसपास कहीं भी कोई जगह नज़र आए तो हमें वहाँ पर पेड़ लगा देने चाहिए। ये पेड़ न सिर्फ हमें ऑक्सीजन मुहैया करेंगे, बल्कि पक्षियों को अनाज और रहने के लिए जगह भी मिल जाएगी। पेड़ लगाने के बाद हमें उनका ख्याल भी रखना होगा, उन्हें वक्त पर पानी देना होगा। दूर एक जंगल में नीलो चिड़िया रहती थी। उसके पास ही एक कट्टो मुर्गी थी। नीलो और कट्टो की बहुत गहरी दोस्ती थी। दोनों कई घंटों तक इकट्ठी बातें करती रहती। आज कट्टो कुछ परेशान थी। क्या बात है कट्टो, तुम परेशान दिखाई दे रही हो? हाँ नीलो, अब तुमसे क्या छुपाना, मैंने पिछले दिनों ही अंडे दिए हैं, बस इसी बात की फिक्र हो रही है। लेकिन कट्टो, इसमें परेशानी की तो कोई बात नहीं, ये तो बहुत खुशी की बात है। खुशी की तो बात है, लेकिन तुम तो जानती हो ना, यहाँ से कुछ ही दूरी पर चील रहता है। मुझे बस चील ही की फिक्र है, कहीं वो मेरे अंडों को नुकसान न पहुंचाए। हाँ, ये बात तो वाकई ही परेशानी की है, लेकिन तुम फिक्र मत करो, मेरा घोंसला ऊपर है, मैं चील का ध्यान रखूंगी और उसके आने से पहले ही तुम्हें सावधान रहने के लिए कह दूंगी। तुम बहुत अच्छी हो, तुमने हमेशा मेरी सहायता की, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें शुक्रिया की क्या बात है, हम दोनों दोस्त हैं और दोस्ती में ये सब चलता है। नीलो फिर वहां से अपने घर आ जाती है। नीलो रोज अपने घोंसले से चील के आने का ख्याल रखती। उनसे कुछ ही दूरी पर सोमी कव्वी रहती थी। सोमी इन दोनों की दोस्ती से बहुत जलती थी। इससे पहले भी बहुत बार उसने इन दोनों को लड़वाने की कोशिश की, लेकिन हर बार नाकाम लौटी। इन दोनों की दोस्ती तो वैसे टूटने से रही, कुछ और ही सोचना होगा। आज जाती हूँ, कुछ खबर तो मालूम करूं कि क्या चल रहा है आजकल इनकी तरफ। फिर सोमी उनकी तरफ चलती है। सोमी इन दोनों के घर जाती है। पहले वो कट्टो के घर जाती है। इस नीलो के पास जाना तो बेकार है, ये तो कुछ भी नहीं बताने वाली। कट्टो की तरफ जाती हूँ, बोली बाली है। सोमी बहन तुम? कट्टो के अंडे देखकर सोमी हैरान रह जाती है। हाँ, मैं हूँ। बड़ी गुन्नी हो तुमने अपने अंडों का बताया ही नहीं। मैं दुश्मन थोड़ी ना हूँ तुम्हारी। नहीं सोमी बहन, ऐसी बात नहीं, बस यूं ही किसी को नहीं बताया। जानती हूँ मैं, ये भी तुम्हारी उस दोस्त नीलो ने कहा होगा। खैर, मुझे क्या इनसे लेना देना, मैं जा रही हूँ अब। सोमी वहां से घर आकर सोचती है, तो ये बात थी, इसलिए कट्टो और नीलो काफी दिनों से नजर नहीं आ रही थी। लगता है चील को नहीं पता। जाकर बता आती हूँ कट्टो के अंडों का। लड़वा तो इनको मैं सकती नहीं, चलो नुकसान तो पहुंचा सकती हूँ ना। नीलो ने कट्टो से कहा था कि जब तक अंडे फूट नहीं जाते वो अपने अंडों का किसी को ना बताए, इसीलिए अभी तक चील को भी नहीं पता था। सोमी वहां से चील की तरफ जाती है। चील सो रहा था। चील भाई उठो। क्या है सोमी, क्यों उठा दिया मुझे? अभी तो सोया था। तुम यहाँ सोते रहो और वहां तुम्हारी आंखों में धूल झोंकी जा रही है। क्या मतलब है सोमी, सीधी बात करो।
مطلب یہ کہ کٹوں نے اتنے زیادہ انڈے دیے ہیں اور نیلو ان کی دیکھ بھال کر رہی ہے اور تم یہاں سوئے رہو۔ کیا کیا اتنا کچھ ہو گیا میری ناک کے نیچے اور مجھے پتا بھی نہیں چلا؟ یہی تو کہہ رہی ہوں میں، بڑی گنی ہے دونوں۔ مجھے تو جیسے ہی پتا چلا فوراً تمہیں بتانے آ گئی۔ بہت فکر ہے مجھے تمہاری۔ یہ تو بہت اچھا کیا تم نے، اتنے دنوں سے کوئی ڈھنگ کا کھانا ہی نہیں ملا، روز بھوکے پیٹ سوتا ہوں، بس اب تو کچھ ہی دنوں میں مرنے والا تھا بھوک سے۔ اوہو میرا بھائی، کیوں ایسی باتیں کر رہی ہو؟ مرے تمہارے دشمن، تمہاری بہن ہے نا، تب تک ایسی نوبت نہیں آئے گی۔ یہ تو ہے۔ اچھا میں اب جاتا ہوں، ذرا انڈوں پر تو ہاتھ صاف کروں۔ جاؤ جاؤ، یاد رکھنا 50-50 کی بات ہوئی ہے ہماری۔ ہاں ہاں یاد ہے۔ ڈرامے باز فوراً ہی اصل بات پر آ گئی۔ چیل وہاں سے کٹو کی طرف جا رہا ہوتا ہے کہ نیلو کی نظر چیل پر پڑ جاتی ہے۔ وہ فوراً نیچے آ کر کٹو کو خبردار کرتی ہے۔ نمستے کٹو بہن۔ آ گئے چیل بھائی؟ ہاں، تمہاری طرف نہیں آیا، کٹو بہن کی خیریت پوچھنے آیا تھا، کافی دنوں سے دکھائی نہیں دی، سوچا آج خود ہی چلا جاؤں، کہیں بیمار تو نہیں پڑ گئی؟ نہیں چیل بھائی، میں ٹھیک ہوں۔ حال چال تو کچھ دیر پہلے تمہاری بہن سومی پوچھ کے گئی تھی، بتا دیا ہوگا اس نے تمہیں۔ اچھا، سومی بھی آئی تھی؟ مجھے تو کئی دنوں سے ملی ہی نہیں، میں نے سوچا کہیں مرور نہ گئی ہو۔ اچھا، یہ کیسے ہو گیا؟ اس کا تو کھانا تمہارے بغیر ہضم نہیں ہوتا، پھر یہ کیسے ہو گیا؟ نیلو تم کچھ زیادہ ہی تیز ہو۔ ہوشیار ہوں تو تبھی یہاں گزارا کر رہی ہوں۔ زیادہ ہوشیار ہونا بھی اچھا نہیں ہوتا، اپنے کام سے کام رکھا کرو۔ تمہاری طرف نہیں آیا جو منہ بھر بھر کر باتیں سنا رہی ہو۔ میری طرف آؤ یا کٹو کی طرف، ایک ہی بات ہے۔ اچھا کٹو بہن، چلتا ہوں میں، تمہیں تو بعد میں دیکھوں گا میں۔ اس کو پتا چل گیا میرے انڈوں کا، اب یہ کھا جائے گا، کیا کروں میں نیلو، مجھے بہت فکر ہو رہی ہے۔ تم پریشان مت ہو، اور اس سے جتنا ڈرو گی نا اتنا ہی یہ ڈرائے گا، میں ہوں نا، فکر مت کرو۔ ادھر چیل بھی آ جاتا ہے۔ سومی کہتی ہے، کہاں ہے میرے حصے کے انڈے؟ جلدی دو، مجھے بھوک لگی ہے۔ کہاں سے دوں انڈے؟ خود تو دینے سے رہا۔ کیا مطلب کہاں سے دوں؟ لے کر نہیں آئے؟ خود ہی کھائے ہوگے۔ نہیں، وہ نیلو نے سارا کھیل بگاڑ دیا، اس نے مجھے اندر جانے ہی نہیں دیا، ورنہ اس کٹو کی یہ مجال کہ وہ مجھے روک پائے۔ تو اب پھر کیا ہوگا؟ ہوگا کچھ نہیں، انڈے پھوٹنے تک تو یہ نیلو ان کی دیکھ بھال کرے گی، مگر پھوٹنے کے بعد کیا کرے گی؟ پھر میں ہوں گا اور دن رات باربیکیو پارٹی چلے گی۔ اچھا، اس کا مطلب ہے پھر سے انتظار کرنا پڑے گا۔ چلو کوئی نہیں، اب میں چلتی ہوں۔ اور ویسے بھی انڈوں سے کیا بننا تھا، اب تو چوزے ہی بھون کر کھاؤں گا۔ اسی طرح سمے بیتتا گیا۔ نیلو بہت اچھے سے انڈوں کی حفاظت کر رہی تھی، اور پھر کچھ دن بعد انڈے پھوٹ گئے اور ان میں سے ننھے منھے چوزے نکلے۔ کٹو اور نیلو دونوں بہت خوش تھیں۔ نیلو، مجھے اب پہلے سے بھی زیادہ فکر ہو رہی ہے۔ پہلے تو انڈے تھے، ایک گھر میں ہی تھے، لیکن اب یہ چوزے ہیں۔ میں جب باہر جایا کروں گی تو مجھے ان کی حفاظت پہلے سے بھی زیادہ کرنا ہوگی۔ کٹو، کب تک تم اس چیل سے ڈرتی رہو گی؟ میری دوست، ہمت کرو اور اس چیل کا مقابلہ کرو۔ اب تم اکیلی نہیں ہو، کب تک میں تمہارے ساتھ رہوں گی؟ تمہیں خود ہی ان کی حفاظت کرنا ہوگی۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن تم صبح تو میرے ساتھ چلنا نا، میں ان کو لے کر باہر جا رہی ہوں تالاب کی طرف، پلیز پلیز ایک دن۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن تمہیں خود سے بھی دھیان رکھنا ہوگا۔ ادھر چیل کو بھی پتہ چل جاتا ہے، وہ بھی چوزوں کی طاق میں بیٹھ جاتا ہے۔ اگلی صبح چیل بھی گھر سے نکل پڑتا ہے۔ ادھر کٹو بھی چوزوں کو لے کر تالاب کی طرف جاتی ہے، نیلو بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ چیل کو اس بات کا علم نہیں تھا، وہ کٹو کے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے۔ نیلو جان بوجھ کر وہیں چھپ جاتی ہے۔ نمستے چیل، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟
واہ واہ کٹو، کتنے موٹے تازے چوزے ہیں تمہارے۔ چیل مجھے جانے دو، چھوڑ دو میرے چوزوں کو۔ ایسے ہی چھوڑ دوں؟ اتنے عرصے سے انتظار کر رہا تھا، آج تو نہیں چھوڑوں گا، آج تو ان کا باربیکیو بناؤں گا۔ کٹو نیلو کو نہ پا کر کافی دکھی اور پریشان تھی، پھر وہ خود سے ہمت جٹاتی ہے۔ جیسے ہی چیل حملہ کرنے لگتا ہے تو وہ اس کے سامنے آ کھڑی ہوتی ہے اور پوری ہمت سے اس کا مقابلہ کرتی ہے۔ چیل ایک دم سے حیران رہ جاتا ہے۔ سومی بھی یہ دیکھ رہی تھی۔ دفع ہو جاؤ چیل، اور آئندہ سے میرا راستہ مت روکنا، یاد رکھنا میں پہلے والی ڈرپوک کٹو نہیں ہوں، اب ایک ماں سے تمہارا مقابلہ ہوگا۔ واہ واہ کٹو بہن، تم نے تو بڑی ہمت جٹائی، بہت مشکل سے آج تم نے اپنے چوزوں کی جان بچائی۔ ویسے مجھے امید نہیں تھی، وہ نیلو تمہاری بڑی دوست بنتی ہے نا، ویسے تمہیں سنکٹ میں یوں ہی چھوڑ دیا۔ نیلو بھی وہیں آ جاتی ہے۔ نیلو تم یہیں پر تھی اور تم میری مدد کے لیے نہیں آئی، اور اب کیوں آئی ہو؟ چلی جاؤ یہاں سے۔ میری دوست پہلے میری بات تو سن لو، اگر میں تب آ جاتی تو تم اتنی ہمت کا مظاہرہ نہ کرتی اور ہمیشہ میرے سہارے ہی رہتی، لیکن میری دوست چاہتی ہوں تم خود سے اپنے دشمنوں کا مقابلہ کرو، اور آج تم نے دیکھ بھی لیا، تم نے ایسا کر دکھایا۔ ہاں یہ تو میں نے سوچا بھی نہیں کہ میں اتنی ہمت کر پاؤں گی، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اور اب چیل بھی کبھی تمہارا پیچھا نہیں کرے گا۔ اب چلیں تالاب کی طرف، اور سومی تم بھی چلتی بنو، یہاں تمہاری دال نہیں گلنے والی۔ سومی وہاں سے مایوس ہو کر چلی جاتی ہے اور وہ سب بھی ہنسی خوشی تالاب کی طرف چلتے ہیں۔